बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, इस साल 2025 में बड़े बड़े सितारे जो हैं वो अपना बुर्ज चेंज करेंगे। इन सितारों का अहले ज़मीन पे क्या असर आएगा? पहली बात इसमें मैं ये अर्ज़ करता चलूँ कि दुनिया में हर चीज़ दोस्तों तब्दीली की सिमत में जाएगी। उस तब्दीली की सिमत में इस तरह जाएगी दोस्तों, कईयों का ज़ायचा पॉजिटिव होगा, कईयों का ज़ायचा नेगेटिव होगा। अब मैंने जो आज तक तहकीक की, मैं आपसे अर्ज़ करता चलूँ कि मैंने सबसे जो मैं समझता हूँ कि रिसर्च के बाद मैंने जो इसमें आज़म बताए आपको सितारों बुर्जों के हवाले से, सितारों के हवाले से, अभी मैं हर बुर्ज हर सितारे वाले को उसका जो है अपना इसमें आज़म वो बता रहा हूँ, उनका पत्थर भी बता रहा हूँ। अब ज़ायचे में क्या क्या तब्दीली आएगी, किन का ज़ायचा स्लो हो जाएगा, किन का ज़ायचा बेहतर हो जाएगा, उसके बारे में इंशाल्लाह बात होगी। इस सिलसिले में मैं आपसे अर्ज़ करता चलूँ कि यहाँ पे पहला जो बहुत बड़ी तब्दीली आई 31 मार्च 2025 को नेपच्यून ने अपना बुर्ज चेंज किया और नेपच्यून यहाँ पे बुर्ज हमल में 0 दर्जे पे एंटर हुआ। अब दोस्तों नेपच्यून तो यहाँ आ गया, इस साल में बाकी सितारे भी तब्दील होंगे। बुर्ज हमल के लिए अब क्या क्या प्रेडिक्शंस हैं, क्या क्या चीज़ें हैं। जब ये यहाँ पे आया उस वक्त में सूरज यहाँ पे मौजूद था और सूरत हाल बड़ी अच्छी थी, लेकिन क्योंकि बुर्ज हमल का जो हाकम सितारा मरीख है वो अपने हबूत के खाने में था, लिहाजा बुर्ज हमल वालों के लिए मुश्किलात रहीं। और मैंने आपसे अर्ज़ किया कि एक तो बुर्ज हमल वाले लोग अपना पत्थर पहने, उनका जो पत्थर है याकूत है, असल याकूत लेके अपने सीधे हाथ की उंगली में पहन सकते हैं। मरजान भी सुर्ख पहन सकते हैं, अगर इतनी इस्तात नहीं है तो सुर्ख अकीक भी पहन सकते हैं दोस्तों। और इस बुर्ज का, इस तारे का, मरीख का जो इसमें आज़म है वो है या मुहय्यो या मुमीतो। अल्लाह ताला का ज़िक्र करने के लिए किसी से मैं समझता हूँ किसी इजाज़त की ज़रूरत नहीं है। इस दुनिया में अल्लाह तबारक व तआला हर चीज़ के खालिक हैं और हर चीज़ के मालिक हैं। और मालिक ने जब अपने नाम बता दिए, जब अपना ज़िक्र बता दिया, और अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया कि हर चीज़ हमारा ज़िक्र करती है, तो ज़िक्र करने वाले बंदे बन जाएं, अपना इसमें आज़म पढ़ें, अल्लाह से मदद मांगें। दोस्तों इस दुनिया में हर चीज़ का कोई ना कोई इलाज अल्लाह तबारक व तआला ने पैदा किया हुआ है। और मैंने अपनी आज 57 साल की उम्र में ये देखा है, जिस बंदे का अल्लाह पे जितना यकीन है उतना वो मुतमईन है। लिहाजा बुर्ज हमल वाले लोगों को चाहिए कि अपना इसमें आज़म या मुहय्यो या मुमीतो इसका विर्द रखें, अपना पत्थर पहने। अब जो उनके ज़ायचे में नेपच्यून यहाँ पे एंटर हुआ है ये मुस्तकीम भी रहेगा इसमें और रिवर्स भी होगा, और रिवर्स होने की सूरत में ये धोखे और फ्रॉड की निशानदेही भी करता है। और दिमाग में पहले खाने में, क्योंकि ये बुर्ज हमल के यहाँ पे रिवर्स होगा जब, तो ये धोखे और फ्रॉड के ख्यालात पैदा कर सकता है। लिहाजा मुहतात रहें, अपना इसमें आज़म का विर्द रखें। और ज़ायचे में बुर्ज हमल वालों के ज़ायचे में 10 जून 2025 को मुश्तरी इनके ज़ायचे के चौथे खाने में आ जाएगा। अब यहाँ याद रखिए दोस्तों, जब मुश्तरी इनके ज़ायचे के चौथे खाने में आ जाएगा तो ये 2-3 चीज़ों में बहुत बड़ी पेशेंटगोई करेगा। एक तो यहाँ पे अब मुश्तरी 13 महीने ठहरेगा। वो तमाम दोस्त जो बुर्ज हमल से ताल्लुक़ रखते हैं, इस सितारा मुश्तरी की सादत हासिल करने के लिए अपनी लौह भी बनवा सकते हैं हमारे से, और उस लौह का इसमें आज़म भी साथ बताएंगे, वो भी पढ़ सकते हैं। अब जब यहाँ पे मुश्तरी अपने बादशाह के खाने में आएगा तो ये बादशाह के खाने में बैठा हुआ इनके ज़ायचे के चौथे खाने के मंसूबात को बड़ा स्ट्रॉन्ग करेगा।
اب اس کے جو اثرات ہیں وہ یہ ہیں کہ زمین اور جائیداد کی سمت میں لوگوں کو فائدہ ہوگا، برج حمل والوں کو۔ اور یہ جو خانہ ہے، کیونکہ یہ چوتھا خانہ ہے، یہ بہت اہمیت رکھتا ہے، لہٰذا اگر برج حمل والوں نے اپنے فیصلے بہتر کیے، ذائچے کو بہتر سمجھا، اچھے فیصلے کیے، تو وہ تمام چیزیں بہتر ہوں گی جو آنے والے نسل کے بھی کام آئیں۔ یہ ذائچے کا دوستو قانون ہے۔ جب آپ کسی علم میں آتے ہیں، آپ کے سامنے بھی بڑے سارے سوالات ہوتے ہیں، لیکن تحقیق کرنے سے، غور کرنے سے چیزیں سمجھ آتی ہیں۔ اب یہاں پہ ایک بات اور جو بڑی اہمیت کی حامل ہے وہ یہ ہے کہ جون 2025 میں جب یہ یہاں پہ مشتری آ جائے گا تو اسی مہینے میں مریخ جو ہے وہ سنبلہ میں چلا جائے گا، برج سنبلہ میں۔ اب برج سنبلہ میں کران ہوگا، اور یہ کران جو ہوگا مریخ کا اور زم کا ہوگا۔ تو اس کی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ لوگ جو یونیفارم پہنتے ہیں، پولیس میں ہیں، فوج میں ہیں، کسی انٹیلیجنس ایجنسی میں ہیں، ان تمام لوگوں کے لیے جون اور جولائی ایک انتہائی کمزور مہینہ ثابت ہوگا، اور کسی بڑے سکینڈل کی سمت میں بھی باتیں جا سکتی ہیں، کیونکہ پاکستان کا برج حمل ہے، پاکستان کا ستارہ مریخ ہے، تو یہ جو جون اور جولائی آئے گا ہمارے ملک میں، یہ تھوڑا مشکلات لائے گا۔ اب سے پہلے ذائچے میں جو صورتحال تھی وہ یہ تھی کہ مریخ اپنے حبوط کے خانے میں تھا، 19 اپریل کو اس کا حبوط ختم ہوا، وہ برج اسد میں آ گیا، طاقتور ہو گیا، چیزیں پازیٹیو ہو گئی۔ اب ذائچہ کہہ رہا ہے کہ یہ جتنے بھی لوگ ہیں وہ تمام لوگ جو برج حمل کے وقت میں پیدا ہوئے، ایک تو ان کا زمین اور جائیداد کے حوالے سے یہ 13 مہینے بہت اہمیت رکھتے ہیں، لیکن اس کے دوران جیسا میں نے آپ سے عرض کیا کہ برج سنبلہ میں جب مریخ کا اور زم کا کران ہوگا، یہ انتہائی ناقص ہوگا، یہ برج حمل والوں کے ذائچے کے چھٹے خانے میں ہوگا۔ ایک تو برج حمل والوں کو اب اپنے ملازمین سے بہت محتاط رہنا چاہیے۔ یاد رکھیے اس وقت میں جو مریخ کا اور زم کا آپس میں کران ہوگا، اس میں آپ کے ملازمین بھی آپ کو نقصان دے سکتے ہیں۔ وہ تمام لوگ جنہوں نے اپنی سیکورٹی کے لیے اپنے گارڈز رکھے ہوئے ہیں، ان کے اوپر بھی ان کو بڑا چیک اینڈ بیلنس رکھنا چاہیے۔ یہاں پہ جب مریخ اور زم کا کران ہوگا، جنرلی یہ برج حمل والوں کو ان کے بڑی آنت میں مسائل کا سامنا دیکھنے میں ہو سکتا ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کئی لوگوں کو پیٹ میں انفیکشن ہو اور باتیں آپریشن کی سمت میں بھی جا سکتی ہیں، کیونکہ یہ نحس وقت ہوگا، ستارے یہاں پہ دونوں نحس اکٹھے ہوں گے۔ تو جون اور جولائی برج حمل والوں کے لیے صحت کے حوالے سے تھوڑا کمزور رہے گا۔ اور اس سے آگے ہم چلتے ہیں تو اسی برج میں جو جولائی میں دوسرا بڑا ستارہ جس نے تبدیل کرنا ہے، وہ یورنس برج جوزہ میں آ جائے گا، اور یورنس جو تھا وہ برج حمل کے دوسرے خانے میں قابض تھا۔ دوسرے خانے میں جو ستارہ قابض ہوتا ہے، اگر وہ پازیٹیو ہو تو حالات اور واقعات بہتر ہوتے ہیں، اگر وہ نیگیٹو ہو تو مشکلات لاتا ہے۔ یورنس یہاں پہ اپنے حبوط کے خانے میں تھا، لہٰذا فنانشلی میٹرز مشکلات کا شکار رہے۔ اب یورنس یہاں سے چلا جائے گا، ذائچے کے تیسرے خانے میں آ جائے گا، اور جب یہ یہاں پہ آئے گا تو یاد رکھیے گا یہ آپ کے ذائچے کے پہلے خانے کو، 5ویں خانے کو، 7ویں خانے کو اور 11ویں خانے کو، ان تمام خانوں کو پازیٹیو وے میں کمیونیکیشن کرے گا۔ جیسے جیسے چاند یہاں سے گزرتا رہے گا، دوسرے ستارے گزرتے رہیں گے، تو چیزیں انشاءاللہ بہتری کی سمت میں جائیں گی۔ برج حمل کے وہ لوگ جو پاکستان میں پیدا ہوئے، اس وقت وہ بیرون ملک ہیں، ان کا ذائچہ اب سٹرونگ ہوگا۔ 8 جون 2025 کے بعد
ان کا ذائچہ، وہاں پہ روزگار میں تمام چیزیں ان کے بہتر ہوں گی، صورتحال انشاءاللہ بہتری کی سمت میں جائے گی۔ تو یہ دوستو برج حمل کے بارے میں ہماری رائے ہے، اور جو ہم نے سمجھا اس کے بارے میں ویڈیو لگا دی ہے۔ باقی جو لوگ جنہوں نے اپنے ذائچے بنوائے ہوئے ہیں وہ دوبارہ کنسلٹ کر سکتے ہیں، وقت لے کے اپنی باری کا انتظار کیجیے گا، رش بہت ہوتا ہے، جلد بازی نہ کیجیے گا۔ آپ کے ذائچے میں یورنس، نیپچون، پلوٹو کدھر تھے، اب کدھر آئے ہیں، ان کے کیا ایفیکٹس آئیں گے، سب کو اپنے بارے میں جو جاننا چاہتے ہیں انشاءاللہ ان کا انڈیویجول ذائچہ پڑھ کے ان کو بتانے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ۔